गुज़श्ता रात की बारिश के बाद गर्मी और हब्स का जोर टूट गया। सुबह की हल्की ठंडी हवाओं से मौसम सुहाना। ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 36 सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड होगा। मजीद मौसम का अहवाल जानेंगे। आमिर भट्टी हमारे साथ मौजूद हैं। जी आमिर, अपडेट कीजिए। वो आना स्टार्ट हो चुकी है कि कल शाम जो है वो अपना आसमान पर बादलों ने अपने बसेरे डाले। फिर उसके बाद रात जो है वो 10 बजे के बाद जो है वो शहर और गिरदुनों में कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश जो है हुई है, जिसके बाद सुबह के वक्त जो है वो मौसम जो है वो सुहाना, दिल फरेब और मज़ेदार बना हुआ है कि इस वक्त मैं धूप में खड़ा हूँ। और धूप में अगर आज से कुछ दिन पहले देखा जाए तो मैं अगर कुछ मिनट के लिए धूप में खड़ा होता तो पसीने से शराबूर होता, लेकिन इस वक्त जो सूरज की जो रोशनी है, सूरज की जो किरणें हैं, ये इस वक्त तपिश जो है वो काबिल बर्दाश्त है कि शहर और गिरदुनों में आज मतलब जो है वो जुज़वी तौर पर अब्र आलूद है। आसमान पर कहीं बादल तो कहीं सूरज, लेकिन मोस्टली जो सुबह सवेरे आसमान पर राज है वो सूरज का राज है, लेकिन सूरज की जो तपिश है वो इस वक्त काबिल बर्दाश्त है। इसके साथ साथ सुबह सवेरे की हल्की ठंडी हवाएं भी चल रही है, जिसके बाद सुबह की जो गर्मी है उसमें वाज़े तौर पर गर्मी और इसके साथ साथ हब्स की शिद्दत में वाज़े तौर पर कमी, और इसके साथ साथ मौसम जो है वो सुहाना और मज़ेदार बन चुका है। महकमा मौसमियात के मुताबिक रहीम खान शहर और गिरदुनों में आज ज़्यादा से ज़्यादा जो दर्जा है वो 36 सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया जाएगा। इससे कबल जो शहर और गिरदुनों में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत था पिछले 4 दिनों से वो 38 सेंटीग्रेड तक जो है वो रिकॉर्ड किया जाता था, लेकिन आइंदा दिनों में भी इसी तरह से जो है वो दर्जा हरारत में 1 से 2 सेंटीग्रेड तक जो है वो कमी आना जो है वो मुतवक्के है। जबकि जो कम से कम दर्जा हरारत है वो आज शहर और गिरदुनों में 22 सेंटीग्रेड तक जो है वो रिकॉर्ड किया जाएगा। दिन के दौरान को भी अगर देखा जाए तो दिन ब दिन जो है वो दिन के दौरान में भी जो है वो कमी आने का सिलसिला जो है वो इस वक्त जारी है कि आज भी जो है वो रहीम खान शहर और गिरदुनों में जो सूरज जो निकला है वो 6:24 पर, जबकि 5:45 पर सूरज जो है वो गुरूब होगा। दिन भर इसी तरह से जो है वो हल्की ठंडी हवाओं का राज रहेगा। आसमान पर सूरज और बादलों की आंख मचोली का खूबसूरत जो सिलसिला है वो भी जारी रहेगा। और रहीम खान के शहरी जो गर्मी के सताए हुए थे उन्होंने भी जो है वो इस मौसम जब उन पर कुदरत मेहरबान हुई है तो उन्होंने भी जो है वो इस मौसम में थोड़ा सा सुख का सांस लेना भी शुरू कर दिया गर्मी से। और इसके साथ साथ महकमा मौसमियात के मुताबिक रहीम खान शहर और गिरदुनों में अंदर 24 घंटों में रहीम खान में मौसम इसी तरह से बरकरार रहने के इम्कानात हैं। जी ठीक है आमिर भट्टी, आप हमें मौसम का अहवाल बता रहे थे, बहुत शुक्रिया। सुबह की हल्की ठंडी हवाओं से मौसम सुहाना होने लगा है। ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 36 जबकि कम से कम दर्जा हरारत 22 सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। आइंदा 24 घंटों में मौसम सुहाना रहेगा। महकमा मौसमियात की जानिब से हिदायत जारी कर दी गई। जी बिल्कुल, आज अगर मैं मौसम की सूरत हाल पर बात करूं तो अज़ान फजर के बाद ही मौसम सरमा की पहली बारिश का आगाज़ हो चुका है। तेज़ हवा के साथ बूंदाबांदी का सिलसिला जारी है। शहरियों का कहना है कि ये मौसम सरमा की पहली बारिश है जिसने सर्दी की घंटी बजा दी है। बारिश होने से मौसम खुशगवार और ठंडा हो गया। इस हवाले से महकमा मौसमियात का कहना है कि आने वाले दिनों में मज़ीद बारिश का भी इम्कान है, जिससे सर्दी भी बढ़ जाएगी। जी तजम्मुल, बहुत शुक्रिया आपका। देखें जी, बहावलपुर में सर्दी तो नहीं आई लेकिन स्मॉग ज़रूर आ गई और स्मॉग की वजह से फ़िज़ाई आलूदगी जो है वो अब रोज़ाना की बुनियाद पर बढ़ने लगी है। इस वक्त बहावलपुर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 170 पॉइंट्स रिकॉर्ड किया गया है। और ऑनलाइन अगर हम ज़राए की बात करते चलें तो मुख्तलिफ ज़राए जो हैं वो 200 से ज़ायद एयर क्वालिटी इंडेक्स भी बता रहे हैं। तो इस वक्त बहावलपुर की फ़िज़ा जो है वो तमाम शहरियों के लिए मुज़र सेहत करार दी गई है। इससे कबल हमने देखा है कि बहावलपुर में मौसम काफ़ी शफाफ था, मतला काफ़ी क्लियर था और ऐसे लग रहा था कि इस दफ़ा बहावलपुर में स्मोक जो है वो नहीं आएगी, लेकिन पिछले 2 से 3 रोज़ के दौरान स्मोक जो है वो मुसलसल बढ़ती जा रही है। और इस वक्त भी अगर हम विजिबिलिटी की बात करें तो 2 किलोमीटर पर मुहित है। 2 किलोमीटर के बाद जो विजिबिलिटी है वो स्मोक की वजह से जो नज़र है वो सामने अगर देखें, स्ट्रेट देखें तो सामने ऐसे महसूस होता है कि धुंध है, लेकिन बज़ाहिर स्मोक की वजह से बहावलपुर में विजिबिलिटी 200 किलोमीटर तक महदूद है। इसके साथ बहावलपुर में मौसम की तब्दीली की बात करते चलें तो कोई खातिर खा तब्दीली
تبدیلی جو ہے وہ رونما ہوتی نظر نہیں آ رہی، کیونکہ پچھلے 15 دن سے بہاولپور کا موسم جو ہے وہ مسلسل خشک بھی چل رہا ہے اور ساتھ ساتھ ایک ہی طرز پر چل رہا ہے، کیونکہ درجہ حرارت میں نہ تو رات کی کمی واقع ہو رہی ہے اور نہ ہی دن کے درجہ حرارت میں کوئی خاطر خواہ کمی واقع ہو رہی ہے۔ بہاولپور میں دن کے اوقات میں مسلسل گرمی جو ہے اس کی شدت آنے والے دنوں میں بھی برقرار رہنے کی توقع ظاہر کی گئی ہے، اور اگر ہم رات کے درجہ حرارت کی بات کرتے چلیں تو محکمہ موسمیات کے مطابق یہی کہا گیا ہے کہ آنے والے رواں ہفتے کے دوران بہاولپور میں 1 سے 2 ڈگری سینٹی گریڈ رات کا درجہ حرارت جو ہے اس میں کمی دیکھنے میں آئے گی۔ اوورآل دیکھا جائے تو بہاولپور میں پچھلے 2 ماہ سے مسلسل خشک موسم ہے، جس کی وجہ سے کچھ موسمی بیماریوں کو بھی شہریوں کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے، جس میں کھانسی، نزلہ اور زکام کی بیماریاں ہیں، اور جو لوگ جن کو طبی من کی طرف سے کہا گیا ہے کہ کوئی سانس کی بیماری ہے ان کو ماسک تو لازمی قرار دیا ہی گیا ہے، لیکن ان کو کہا گیا ہے کہ آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز بھی محدود رکھیں تاکہ اس فضائی آلودگی کے موسم میں ان کی صحت جو ہے اس کو کوئی میڈیکل ایمرجنسی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ آج کے اگر ہم درجہ حرارت کی بات کرتے چلیں تو بہاولپور میں آج میکسیمم ٹیمپریچر 36 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔ گزشتہ 2 ہفتے سے بہاولپور میں 36 اور 37 ڈگری سینٹی گریڈ درجہ حرارت چل رہا ہے، تو آنے والے دنوں میں بھی رواں ہفتے بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ 35، 36 اور 37 کے درمیانی درجہ حرارت رہے گا، تو کوئی خاطر کا کمی دیکھنے میں نہیں آئے گی۔ اس کے ساتھ اگر ہم گزشتہ شب کے کم سے کم درجہ حرارت کی بات کرتے چلیں تو 26 ڈگری سینٹی گریڈ 23 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ بس تبدیلی یہ ہوگی کہ رواں ہفتے 1 سے 2 ڈگری سینٹی گریڈ کا فرق جو ہے وہ لازمی پڑے گا۔ ساتھ ساتھ بہاولپور میں دن کا دورانیہ جو ہے اس میں مسلسل جی طاہر جویہ بہاولپور کے موسم کا احوال بتا رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ جی شہر اولیا ملتان اور گرد و نواح کے اگر آج کے موسم کی بات کریں تو ملتان شہر کا موسم نمایاں حد تک تبدیل ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ آج کی اگر بات کریں تو آج تو ملتان شہر میں صبح سویرے سے سورج نکلا ہوا تو ہے، لیکن سورج کی تپش نہ ہونے کے برابر ہے۔ بالکل اس طرح سے آج ملتان شہر کا موسم دکھائی دے رہا ہے جس طرح سے سردیاں آ چکی ہوں، اور صبح سویرے جس طرح سے سردیوں کا موسم ہوتا ہے سیم آج ملتان شہر کے موسم کی وہ کنڈیشن ہے۔ آج اگر شہر کے کم سے کم درجہ حرارت کی بات کریں تو آج ملتان شہر کا کم سے کم درجہ حرارت 21 ڈگری سینٹی گریڈ پر ریکارڈ کیا گیا ہے۔ رات نمایاں حد تک ٹھنڈی ہو جاتی ہے، رات کے اوقات میں خنکی بھی بڑھ جاتی ہے۔ صبح سویرے کی اگر بات کریں تو صبح سویرے کے اوقات میں بھی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہوتی ہے، اور بالکل سیم ویدر کنڈیشن اس طرح سے ہوتی ہے جس طرح سے سردیوں میں ملتان شہر کا موسم ہوتا ہے۔ لیکن اگر دن کے اوقات کی بات کریں، دوپہر کے اوقات کی بات کریں تو ملتان شہر کا موسم نمایاں حد تک گرم دکھائی دیتا ہے، سورج اپنی آب و تاب کے ساتھ چمکتا ہے اور گرمی کی شدت بھی واضح طور پر بڑھتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ آج اگر شہر کے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی بات کریں تو آج ملتان شہر کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 35 سے 36 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کے امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں۔ ہوا میں نمی کا تناسب موسم کی تبدیلی کے ساتھ ہی روزانہ کی بنیاد پر بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے اور تبدیل ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، جو کہ آج 76% تک ریکارڈ کیا گیا۔ ایئر کوالٹی انڈیکس کی بات کریں تو ملتان شہر کا ایئر کوالٹی انڈیکس بدترین حد تک آلودہ ہے، جو کہ 250 پوائنٹس پر ریکارڈ کیا گیا ہے۔ پاکستان کے فضائی آلودہ ترین شہروں کی لسٹ میں ملتان آج دوسرے نمبر پر سٹینڈ کر رہا ہے۔ جو موسم تبدیل ہو رہا ہے تو ڈاکٹرز کی جانب سے، طبی ماہرین کی جانب سے شہر اولیا کے باسیوں کے لیے ہدایات جاری کی جا رہی ہیں کہ شہریوں کو چاہیے کہ جو سانس کے مریض ہیں اسپیشلی ان کے لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک تو ایئر کوالٹی انڈیکس بدترین حد تک آلودہ ہے، موسم تبدیل ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، تو سانس کے مریضوں کے لیے بار بار یہ احتیاطی تدابیر اپنانے کی ہدایات جاری کی جا رہی ہیں کہ شہریوں کو چاہیے ٹھنڈے پانی اور ٹھنڈے مشروبات کے استعمال سے گریز کریں، اور ساتھ ہی بچوں کے لیے اور ادھیڑ عمر کے جو افراد ہیں ان کے لیے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز کو محدود رکھیں اور انڈور ایکٹیویٹیز کی طرف توجہ دیں۔ آئندہ آنے والے دنوں کے حوالے سے بات کریں تو آئندہ آنے والے دنوں میں ملتان شہر میں بارش کے کوئی امکانات ظاہر نہیں کیے جا رہے، البتہ آج کے ریلیٹڈ یہ کہا جا رہا ہے کہ آج دن بھر ملتان شہر کا مطلع جو ہے وہ جزوی طور پر ابر آلود رہے گا، سورج اور بادلوں کی آنکھ مچولی کا سلسلہ جاری و ساری رہے گا، لیکن آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملتان شہر کا موسم صاف، خشک اور گرم رہنے کے امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں۔ جی حسن، اپڈیٹ کرنے کے لیے بہت شکریہ۔